بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير مالك كريم تیرے بابرکت نام سے تیرے محبوب علی الصلاۃ والسلام کی ذات والا صفات پر ہدیہ درود و سلام سے اس کام کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ مالک کریم بہت زیادہ برکات عطا فرما، اپنی رحمتوں کا خصوصی نزول فرما، برکتوں کا خصوصی نزول فرما، رزق حلال میں مالک کریم برکتیں عطا فرما، لقمہ حرام سے محفوظ فرما، اللہ کریم حاسدین کے حسد سے شریروں کی شرارت سے بچا، اللہ ان کو بہت زیادہ برکات عطا فرما، اللہ ان کے کاروبار میں خیر و برکت کا نزول فرما، اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اللہ جتنے احباب ہیں یہ جتنے بھائی دیگر ان کے رفاقہ سب کو مالک کریم اتفاق اور اتحاد عطا فرما، ہمارے زین بھائی، شان بھائی، فرحان بھائی، حافظ ارتضی، ان کے تمام رفاقہ اور جتنے بھی احباب یہاں پر موجود ہیں، جتنے تشریف لائے، بڑی محبت سے، بڑے خلوص سے تشریف لائے، ہمارے میڈیا رپورٹر، ہمارے سوشل ورکرز اور ہمارے پروفیسرز اور دیگر ٹیچرز، جتنے بھی احباب جس شعبہ سے بھی تعلق رکھتے ہیں، اللہ کریم تشریف لائے، اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرما، سب کو اجر عظیم عطا فرما، حفاظ کرام، علماء کرام موجود، اللہ کریم مالک کریم ان کی تلاوت کا، نعت خوانی کا، ذکر کا، درود کا صدقہ، اللہ کریم تمام منزلیں آسان فرما، جتنے احباب آئے ہیں مولا سب پہ اپنا فضل فرما، سب پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اللہ سال نو کا آغاز ہے، اللہ سارا سال ہم سب کو امن و سلامتی عطا فرما، مالک کریم اپنے محبوب علی الصلاۃ والسلام کے اسوائے نور پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، ملک پاکستان کی خیر فرما، بالخصوص ہمارے حفاظ نے، حافظ فرحان، حافظ ارتضی، ناصر، اللہ کریم جس محبت کے ساتھ ان کا سلسلہ چل رہا ہے، اللہ اسی محبت کے ساتھ ان کو منزلیں مالک کریم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمارے حافظ ارتضی ناصر کے والد مرحوم کی کامل ترین مغفرت فرما، حافظ فرحان کے والدین کی خیر فرما، ہم سب کے والدین کا سایہ ہمارے سروں پہ دراز فرما، صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقی محمد و آلہ و صحابہ۔